दुनिया में कोई भी कुछ सीखना नहीं चाहता, ये आप ज़हन में रखिए। वो अपनी ज़रूरत के मुताबिक सीखेगा जब उसको ज़रूरत होगी, या वो अगर उसके अंदर कोई पैशन है कि मैं कुछ करना है तो वो करेगा। अपने ख़ानदान से गुर्बत ख़त्म करनी है, आपने अपने ख़ानदान में तालीम लेके आनी है। अब ये ज़हन में रखें कि बगैर तकलीफ़ के नो पेन्स नो गेन्स। जब तक आप अपने आप को कम्फ़र्ट ज़ोन से नहीं निकालेंगे, आपको कभी भी कामयाबी नहीं होगी। जो ये दौर हमारा चल रहा है, ये तो 2020 क्रिकेट का है। आपने अगर यार दोस्त बनाने हैं तो वो यार दोस्त बनाएं जो आपके इस गोल को अचीव करने में आपके मददगार हो। आप भिखारी बनने की सोच से नहीं आए। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली व सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि बारिक वसल्लम। अम्मा बाद, सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम और मुबारकबाद कि आप लोग इस प्लेटफॉर्म पे जमा हैं। और मैं सबसे पहले तो शुक्रिया अदा करता हूँ HBN टीम का कि उन्होंने मुझे इनवाइट किया है। अच्छा लगता है नौजवानों से बात करके या उनको कुछ सलाह दे के। मैं अपनी जो मेरी बैकग्राउंड है वो बैंकिंग से रिटायर्ड हूँ, 32 साल सीनियर लेवल पे भी काम किया है, उसके अलावा कंसल्टिंग का बिजनेस है। तो मैं जो जिस टॉपिक पे बोलने जा रहा हूँ वो पर्सनल ग्रोथ है। जो पाकिस्तान के इस वक्त के हालात हैं, जो बच्चे हैं वहाँ पे, नौजवान हैं, या जो लोग इस वक्त कुछ करना चाहते हैं, आल्दो के ये मुश्किलात होती हैं, लेकिन अल्लाह ताला का एक सिस्टम है जिसमें अल्लाह ताला इंसानों को पॉलिश करवाते हैं, उनके अंदर अच्छी चीज़ों या स्किल्स को सीखने का एक मुनब्बे होता है या एक तंबी होती है कि सीखो, अपने आप को आगे बढ़ाओ। उस सर्वाइवल गेम्स के अंदर जो है ना, वो अपने आप को बंदा एडजस्ट करता है। और अल्लाह ताला ने जब इंसान को अशरफुल मखलूक बनाया तो उसमें ये खूबी रखी है कि वो हर तरह के हालात में अपने आप को एडजस्ट करता है। मैंने सोचा कि पाकिस्तान के मसाइल, सबसे पहले तो ये सोचें कि क्यों है, हम इतने सालों से क्यों अपने आप को इम्प्रूव नहीं कर सके। अब आप अगर अपना तालीमी निज़ाम देखें, अपना सियासी निज़ाम देखें, आपका अपना जो माशरती, जो आपके इर्द गिर्द लोग हैं, उनको देखें, तो हमें एक एक पिक्चर ऐसी नज़र आती है जिसमें हमें कहीं पे भी कोई कोहेरेंस नज़र नहीं आती, कोई तसलसल नज़र नहीं आता, कोई रब्त नज़र नहीं आता। सब वो टाइम पास वाले हमारे नज़रियात होते हैं, जिसकी वजह से हमारा मुल्क एक जगह पे खड़ा है। इतने यंगस्टर्स, दुख होता है सुन के कि जब वो कश्तियों में डूब के मरते हैं, या बैरून मुल्क हम जैसे लोग इतने इतने सालों से बैठे हैं, किसकी ख्वाहिश नहीं होती कि अपने वतन में रहे। लेकिन आप लोग खुशकिस्मत हो, आपको अल्लाह ताला ने तालीम दी है, आपको वसाइल दिए हैं इस दौर में कि आप बगैर मायूस हुए अल्लाह की रहमत का, उसकी जो आपके ऊपर वो जो उसने आपको तालीम का जेवर दिया, उसको यूटिलाइज करके आप अच्छे कारोबार, पर्सनल ग्रोथ कर सकते हैं। आपकी जो कौमी जिम्मेदारी है वो भी ये है कि अपने आप को पॉलिश करें। देखिए, मैं अबू धाबी में बैठा हूँ और शेख जायद रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने ये कहा था कि मेरा कोई बंदा अगर वो फिट है, वो घर बैठेगा तो उसको जुर्माना होगा। हमारे यहाँ क्या होता है कि एक बंदा कमाता है, 10 खाते हैं, लेकिन उनको शऊर नहीं है ना, असल में उनको कोई समझाने वाला नहीं होता। इसकी क्या वजह है? उसकी वजह ये होती है कि जो लोग बाहर जाते हैं या बाहर एक स्ट्रगल कर रहे होते हैं, उनको वो मुसावी मौके नहीं होते। आप लोग फाइबर पे या दूसरी जगहों पे काम करते हैं, लेकिन बहुत लो रेट पे करते हैं, ठीक है ना। तो आप जब तक अपनी स्किल्स को नहीं बढ़ाएंगे, उस वक्त तक आप इंटरनेशनली अपनी वैल्यू नहीं लगा सकेंगे, अच्छी वैल्यू जो एक खुशहाली का। अब देखिए, मैं फिगर्स देख रहा था तो इंडिया जो है वो अपने आईटी से जो उसकी आमदन होती है वो सऊदीया की तेल की आमदन से ज्यादा, हम कहते हैं सऊदीया बड़ा अमीर मुल्क। तो ये सोचने वाली बातें हैं। इसलिए कि मैं पाकिस्तान गया तो मैंने देखा कि वो जो वहाँ कुछ तालीम दी जा रही है ना, वो बहुत पुरानी हो, जो मैंने कभी 82 83 में पढ़ी थी, वही कुछ आज भी बच्चों को पढ़ाया जा रहा है। फिर आपके कॉलेजेस के अंदर, आपके इदारों के अंदर कोई कोई है, सिस्टम है नहीं है। तो उसमें एक आदमी, एक बच्चा है जो नया तालीम लेता है, हासिल करता है, ग्रेजुएशन करता है या आईटी का कुछ सीखता है, वो किसके पास जाए जब सिस्टम्स ही उसको सपोर्ट नहीं कर रहे होते। तो उसके अंदर मेरा मैसेज आप सबको ये है कि आप एक लगन के साथ, अपने ऊपर एक फरीजा समझते हुए, और आपस में एक कम्बिनेशन, एक कोहेरेंस और एक टीम बन के काम करें। आप अगर किसी इलाके में बैठे हुए हैं, मुझे एक बच्चे ने पाकिस्तान में मेलसी के एरिया से उसने कंसल्ट किया मेरे साथ, तो मैंने उसको ये बताया कि वो उस इलाके की जो प्रोडक्ट्स हैं उनको किस तरह बेहतर कर सकता है, वो उनको कैसे प्रमोट कर सकते हैं, कैसे ब्रांडिंग कर सकते हैं। अब आईटी तो HBN आपको सिखा देगा, बाकी वर्किंग जो है ना आपने खुद करनी होती है। पर्सनल ग्रोथ में इंसान की अपनी कमिटमेंट बहुत जरूरी होती है। वो क्यों जरूरी है कि इंसान जब दुनिया में आता है तो उसको एक कामयाबी, एक सेटिस्फेक्शन,
ایک तसल्ली चाहिए होती है ना, कि उसको खुशी चाहिए होती है। खुशी का ज़रिया क्या चीज़ें होती हैं? जब आप कोई कोई काम करते हैं तो उसके ऊपर आपको एक तकमील के ऊपर एक तसल्ली होती है। इसी तरह आपकी कोई ख़्वाहिश पूरी होती है तो आपको खुशी होती है। इसी तरह आपके फैमिली के लोग जो होते हैं या माशरे के लोग होते हैं, उनकी एक्सपेक्टेशंस होती हैं, जब आप उनको फुलफ़िल करते हैं तो आपको मदद मिलती है। तो पर्सनल ग्रोथ में सबसे पहले तो यही चीज़ होती है कि इंसान के अंदर लगन होनी चाहिए, कमिटमेंट होनी चाहिए, ताकि वो कुछ करके दिखाएँ। देखिए, आप दुनिया में अगर आए हैं ना, उन लोगों को, उन बच्चों को सोचें जो पैदा होने से पहले मर जाते हैं या दुनिया में आके मर जाते हैं। लेकिन अगर अल्लाह ने आपको ये मौका दिया है, तो आप अपना नाम बनाएँ, अपने ख़ानदान का नाम बनाएँ, अपने मुल्क का नाम बनाएँ, और उसके लिए क्या करना है, आपको कमिटमेंट जो है ना वो करनी पड़ेगी। आपको अपने आप को डिसिप्लिन करना पड़ेगा। आपको अपने अंदर वो तसलसल पैदा करना पड़ेगा, जिसमें आप जो है ना अपने आप को बेहतर करके खुद आगे निकल सकते हैं। आप बहुत सारी एग्ज़ाम्पल्स देखेंगे, ठीक है ना? तो मैं जो इस पे थोड़ा-सा ना एक हिंट के तौर पे आपको ये कुछ चंद चीज़ें मैं कह दूँ, ऐसे ही मैंने कुछ लिख रखी थी। सबसे पहले तो एक साइकोलॉजिकल एक बात को समझ लें कि दुनिया में कोई भी कुछ सीखना नहीं चाहता। ये आप ज़हन में रखें बात। वो अपनी ज़रूरत के मुताबिक सीखेगा जब उसको ज़रूरत होगी, या वो अगर उसके अंदर कोई पैशन है कि मैं कुछ करना है तो वो करेगा। देखिए, आप क्रिकेटर्स हों या ये जितने भी लोग हों, वो देखिए कितनी लगन से काम करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, अपने आप को बेहतर बनाते हैं। उनके अंदर वो शौक होता है कि मैं नेशनल टीम में जाऊँ, मेरा दुनिया में नाम। यही चीज़ जो है, अगर आपने अपने घरों को बदलना है, पाकिस्तान को बदलना है, वो इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने जैसे कहा ना कि मैं जवानों को पीरों का उस्ताद कर। आप लोग जो है ना, आपने हमारे उस्ताद बनना है, जो हम बूढ़े लोग हैं, ठीक है ना? उसके लिए फिर आपके अंदर वो स्किल्स भी तो होने चाहिए ना। सबसे पहले तो ये है कि आप ये सोचें कि अगर आपने कुछ ग्रोथ करनी है, तो उसका तरीकाकार क्या होगा? अगर आपने कामयाबी हासिल करनी है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा? पहले तो ये है कि आपने अपने गोल सेट करने हैं। अब ये 2025 है, तो इसके लिए अपने गोल्स बना लें। हम एक पूरी इसके ऊपर फिर दोबारा से एक सेशन कर लेंगे, जिसमें आपको पूरी तरह सिखाया जाएगा, कैलकुलेट कैसे किया जाता है, ये सारी चीज़ें जो है ना आपको सिखा दी जाएँगी। फिर आप अपने लिए, मैं दोबारा से कह रहा हूँ, मैं देहात से निकला हुआ था। मैं अपनी मिसाल इसलिए देता हूँ ताकि बच्चों को पता चले या जो सुनने वाले हैं उनको पता चले कि मैं पाकिस्तान में था जब, तो मैंने डिक्शनरी पूरी रटी हुई थी इंग्लिश की। मैं वहाँ अंग्रेज़ी बोलता था। उसके अलावा एक और प्रैक्टिस होती है जो आप लोगों को आजकल करनी चाहिए। बेशक ये एआईज़ वगैरह आ गए हैं, लेकिन अपना स्किल जो होता है ना, वो एनहांस करते रहना चाहिए। वो ये था कि मैं प्रेसी राइटिंग करता था। मैं अंग्रेज़ी के बड़े-बड़े लेके ना, जैसे आप समरी लिखते हो, तो वो मैं और छोटे से छोटा करने की कोशिश करता था। उससे क्या होता है, आपकी ग्रिप आती है। आपकी इंग्लिश ठीक होनी चाहिए, आपको अरबी आनी चाहिए, आपको चाइनीज़ आनी चाहिए इस दौर में, ठीक है ना? कम से कम मैं पहले भी ये एडवोकेट करता हूँ कि 4 से 5 ज़ुबानें आपको आनी चाहिए उसमें। फिर आप अपने पूरे लाइफ़ लॉन्ग गोल्स बनाएँ। मैंने अपने गोल्स बनाए। मैंने जब मैं यहाँ कॉम्पिटिटिव माहौल में आया, तो मैंने देखा कि यहाँ पे मुझे क्या-क्या स्किल सीखने हैं, मुझे कहाँ-कहाँ मेहनत करके अपने आप को इन लोगों के बराबर करना है। आपके यहाँ जो तालीम होती है या मैंने जो सीखी थी, हमारे तो इंग्लिश के बीए के अंदर कुछ 3 क्लासेस हुई थी पूरे साल में, तो हमें अंग्रेज़ी कहाँ से आनी थी? वो सेल्फ जो आपकी अवेयरनेस होती है ना, कि आपने कुछ करके कुछ नॉलेज जो है वो एक्वायर करना है, वही आपकी कामयाबी बनती है। दूसरा कोई नहीं सिखाएगा। आपके जो मॉडर्न डे कॉलेजेस हैं, उनमें तो ये बड़े-बड़े जो कॉलेजेस जो बड़ी हाई फीस चार्ज करते हैं, उनमें तो ठीक है, उनका अपना एक डिसिप्लिन या स्ट्रक्चर है। बाकी जिसमें हमारी मिडिल क्लास पढ़ती है, वहाँ पे तो मैंने सुना प्रोफेसर ही बदली होते रहते हैं, तो 2-2 3-3 महीने के बाद। हाँ, वो सेंटर्स परचेज़ करके तो अखबारों में इश्तिहार दे के तो बच्चों को अट्रैक्ट करते हैं। फिर आपके यहाँ जो माहौल है, उसमें वो ग्रोथ हो ही नहीं सकती अगर आप फार्म पार्टियाँ करेंगे, डांस पार्टियाँ करेंगे। इन चीज़ों से अवॉइड करना है आपने। अपनी मंज़िल का जो एंड गोल है, उसको अगर ज़हन में रखेंगे, तो ये सारी चीज़ें आपको वो क्या बोलते हैं, मैटर नहीं करेंगी उसमें। आपने अपने लाइफ लॉन्ग गोल बनाने हैं उसके लिए। फिर आपने अपने अंदर हमेशा देखें, आईटी का जो शोबा, मैं शायद पहले भी मैंने बताया था कि मैं आईटी से
82-83 से प्रोग्रामिंग कर रहा था, ठीक है ना? लेकिन इसमें इतनी तेज़ी से जो तब्दीलियाँ आ रही हैं और वैसे भी फ़ी ज़माना जो तब्दीलियाँ आ रही हैं, उनके साथ मैच करना जो है बहुत मुश्किल होता जा रहा था। इसलिए अगर आप यंग ब्लड हो, यंग ब्रेन्स हो, तो आपको चाहिए कि आप हर रोज़ अपडेट रहो, अपने अंदर अवेयरनेस पैदा करो कि मैं इनके मुकाबले में हूँ कि नहीं। एक जो रेस भागने वाला होता है ना, वो अपनी टाइमिंग नोट करता है कि मेरी टाइमिंग, मेरा स्टार्ट, मेरा एंड कैसे है, तो वो तब जाके उस लेवल पे पहुँचता है, ठीक है ना? तो हर चीज़ में एक डिसिप्लिन है, जब तक डिसिप्लिन हमारी नमाज़ हमें डिसिप्लिन सिखाती है। अल्लाह ताला ने वो हमारी तकवीम ऐसे बनाई है कि हमें एहसास रहे उसका। तो जब तक हमारे अंदर वो चीज़ें नहीं होंगी, तब तक हमारी कामयाबी का भी वो कोई ज़मानत नहीं होगी हमारे लिए। अब ये ज़हन में रखें कि बगैर तकलीफ़ के नो पेन्स नो गेन्स। जब तक आप अपने आप को कंफर्ट ज़ोन से नहीं निकालेंगे, आपको कभी भी कामयाबी नहीं होगी। आपने चाहे धक्के खाने पड़े, चाहे किसी से जाके कुछ सीखना पड़े, लेकिन आज के दौर में आईटी ने आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड की हैं। आप मैक्सिमम फ्री कोर्सेज़ करते जाएँ ना, अपने अंदर वो स्किल्स जो है ना वो डेवलप करें। फिर अपने अंदर वो हैबिट्स पैदा करें, जो आपको आपके गोल्स को अचीव करने में हेल्पफुल हों। हमारा प्रॉब्लम ये होता है कि हम इधर-उधर भटकते रहते हैं, लेकिन हम जो है ना वो टाइम वेस्ट करते हैं। अब ये आप जो ये दौर हमारा चल रहा है, ये तो 2020 क्रिकेट का है, तो क्या हमें वनडेज़ देखने चाहिए, हमें टेस्ट देखने चाहिए? नहीं। फ़िज़ूल जो चीज़ें चल रही होती हैं वो हमें देखनी चाहिए? नहीं। आप अपने रिलेटेड आईटी का यूसेज करें, उससे सीखें, उसके टॉपिक्स बनाएँ, वो उसका स्ट्रक्चर बनाएँ कि कौन-सी चीज़ आपके लिए क्या फ़ायदेमंद हो सकती है। मेरा फ़ेसबुक पेज है, आप उस पे जाएँ, तो मैं वैसे ही करता हूँ, मैंने अपनी हैबिट बनाई हुई है कि एक अगर मुझे लफ्ज़ उसकी समझ नहीं आती, तो मैं फ़ौरन डिक्शनरी देखता हूँ और मैं उसको लिखता हूँ। लेकिन जो मैं आपको अगली बात कहना चाहता हूँ, वो ये है कि लोगों से फीडबैक लें अपने बारे में, राय लें लोगों की, ताकि आप अपने आप को एक तो आईना दिखाता है ना, ये लोग भी आईना होते हैं। अगर आप उनसे फीडबैक लेंगे, हो सकता है कोई आपको कुछ सिखा दे नई चीज़, वो आपको आपके बारे में बताए। हम लोग बहुत सारी गलतफ़हमियों में वो क्या होता है, एक डिसेप्शन में होते हैं कि हम कहते हैं कि भई मैं तो फ़नी खान बन गया हूँ, मैं तो फलाँ चौधरी बन गया हूँ, लेकिन असल में होता नहीं है। कोई भी यहाँ परफेक्ट नहीं है, सबको मेहनत करनी होती है, अपना रास्ता बनाना होता है। फिर आप जो यार दोस्त बनाते हैं या जो आपके इर्द-गिर्द के लोग होते हैं, आपका अपना घर है जिसमें घर के लोग हैं। अगर आपने कामयाब होना है तो आपने उनको भी उसी रंग में रंगना होगा, ठीक है? आपने अगर यार दोस्त बनाने हैं तो वो यार दोस्त बनाएँ जो आपके इस गोल को अचीव करने में आपके मददगार हों। आप अदरवाइज़ ऐरे-गैरों के साथ आप जो है ना वो अपना वक़्त ज़ाया करेंगे। तो उस वक़्त ज़ाया करने में क्या होगा कि एक एक लॉस जो है वो आपको शायद उस वक़्त नज़र ना आ रहा हो, आप हँसी-मज़ाक में टाइम गुज़र रहा हो, किसी होटल में बैठ के, कैफ़ेटेरिया में बैठ के या कहीं पे भी। मैंने देखा पाकिस्तान में आजकल रुझान है कि वो होटल पे खाना खाने जाते हैं तो वीडियो चढ़ानी शुरू कर देते हैं। ये क्या है एक सिलसिला? वहाँ लोग इतना टाइम क्यों ज़ाया करते? तो ये चीज़ें जो है ना आपको अपने अंदर एक फ़ाइट करके ना अपने आप को बनाना पड़ेगा। अगली चीज़ जो मैं कहना चाहूँगा, आप अपने इर्द-गिर्द बहुत सारी ऐसी मिसालें देखते होंगे, बड़े-बड़े लीडर्स हैं हमारे। जैसे मैंने कहा कि बेसिक चीज़ है कि अपने गोल्स बना लें और गोल्स के ऊपर काम करें। फिर गोल्स को अचीव करने के लिए जैसे ये मैंने चीज़ें बताई हैं ना, उनके साथ आप देखें कि क्या-क्या, जैसे अगर घर में, मैं एक यंग आदमी की मिसाल इसलिए दे रहा हूँ कि आप सारे यंगस्टर घर में हैं अगर, तो आपकी अम्मी आपको खाना टाइम पे बना के देगी, ठीक है? आपको कपड़े मिलेंगे, आपके वालिद साहब आपका वो पूरा इंतज़ाम करेंगे, या बड़े भाई होते हैं या बहनें होती हैं जो एक, जब तक वो पूरा सिस्टम आपकी उस तसलसल या उस मरबूत नहीं होगा, आपके लिए भी कामयाबी का ज़रिया नहीं हो सकता। जब तक आपको घर जाके वो मेंटल सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगी, तो तब तक भी आप कामयाब नहीं हो सकते, क्योंकि एक एक इंसान को अपनी परफॉर्मेंस के लिए हर तरह से सेटिस्फाई होके फोकस्ड होना चाहिए, तब वो कुछ अचीव करता है। अदरवाइज आप रेस में देख लें, बैट्समैन को खेलता देख लें, या लोग जो कारोबार करते हैं उनकी कंसंट्रेशन देखो, बोलेंगे यार अभी नहीं आओ, थोड़ी देर बाद आना, अभी गाहक आया हुआ है। तो मतलब उनका एक फोकस अपनी जगह होता है, ठीक है ना? अपनी शेर सुनाने से मैं बाज नहीं आऊंगा, उसमें वो कहूंगा कि ਉੱਚਾ ਨਾ ਇੱਕ ਰੱਬ ਸੱਚੇ ਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਜੀਣੇ ਲਈ ਜੇ ਮਰਨਾ ਪਵੇ ਤੇ ਮਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਵੇਖੀ ਰਾਹ ਦੇ ਖੋਬੇ ਵਿੱਚ ਖੁੱਭ ਨਾ ਜਾਏ, ਘਰ ਤੋਂ ਮੰਜ਼ਿਲ ਦਾ ਚੇਤਾ ਰੱਖ ਕੇ ਟੁਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ।
یہ اپنی نے جو کہی نا بات کہ اینڈ جو ہے نا وہ آپ کے دماغ میں ہونا چاہیے، آپ کی منزل آپ کی اس میں ہونی چاہیے، آپ کے ذہن میں کہ میں نے وہاں جانا ہے، اور یہ راستے کی لڑائی جھگڑے کتے بلے اٹریکشن یہ جو راستے میں آپ کو نہیں روکیں، آپ کا وقت ضائع نہیں۔ تو آپ نے اگر وہ اچیو کرنا ہے تو پھر آپ کو جیسے میں نے کہا وہ سارا کرنا پڑے گا، پھر آپ کو اپنی ویلیوز بنانی پڑیں گی کہ ایمانداری سے آپ نے کام کرنا ہے، پوری لگن سے کرنا ہے، آپ نے اپنے فیصلے کس طرح کرنے ہیں، کنسلٹ کرنا ہے، سیکھنا ہے، اس کے مطابق کرنے ہیں، تو وہ ساری چیزیں پھر آپ نے اندر وہ شوق ڈیولپ کرنا ہے۔ دیکھیں غریبوں کے بچے جو ہیں وہ خوشحالی کو ہوتے ہیں، ان کے اندر میں آپ کو اس طرح بتاؤں کہ آپ کو کھیل تماشے چھوڑنے پڑتے ہیں، آپ کو بہت ساری سیکریفائسز کرنے پڑتی ہیں۔ یہ ہم مڈل کلاس کے جو لوگ ہوتے ہیں نا، ہمارے لیے یہی سب سے بڑے چیلنج ہوتے ہیں کہ ہم نے سیکریفائی کرنا ہے، لیکن ہمارے اگر گولز جو ہیں وہ ویل ڈیفائنڈ ہیں، ہمارے اہداف جو ہیں ہمیں کلیئر ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ آپ نے اپنے خاندان سے غربت ختم کرنی ہے، آپ نے اپنے خاندان میں تعلیم لے کے آنی ہے، آپ نے اپنے خاندان کے لیے اگلے 5 سال کا کوئی ٹارگٹ رکھا ہوا ہے کہ ہم نے یہ کرنا ہے۔ تو یہ چیزیں اگر آپ اس کے اوپر کام کریں گے تو وہ جو آپ کا ایک شوق ہوگا نا، اس کو بھی ساتھ لے کے چلیں گے تو چیزیں جو ہے نا بہت ساری آسان ہو جائیں گی۔ پھر شکر گزاری کا ہونا، جس سے سیکھیں اس سے اس کے ممنون رہیں، پھر جس کو سکھائیں اس کے ساتھ بھی پیار محبت کریں، اپنے گھر والوں کے آپ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو میں آپ کو پھر اس میں ایک ایڈوائس کرتا چلوں کہ اشفاق احمد صاحب کی ویڈیوز ہیں زاویہ کے نام سے، وہ سنا کریں۔ آپ کے اندر ایک روحانی طور پہ بھی، ایک اندرونی طور پہ بھی آپ کو ایک سکون ملے گا، اور آپ کے لیے بہت سارے کام کرنے جو ہے نا وہ آسان ہو جائیں گے۔ شکر گزاری کا ماحول پیدا کریں اپنے ارد گرد۔ اللہ تعالیٰ کی میں دیکھ رہا تھا کہ اللہ کا نظام کیسا ہے کہ ہر چیز اپنے ٹائم سے آتی ہے، اپنے یہ کائنات کی ہر چیز جو ہے نا اپنے اس زاویے کے اندر جو اللہ نے اس کو حکم دیا ہوا ہے، اپنے آربٹس کے یا کیا ان کو مدار کے اندر وہ گھوم رہی ہے، فصلیں اپنے ٹائم سے اٹھتی ہیں، آپ کو کبھی بے موسم پھل نہیں ملے گا۔ تو اسی طرح انسان کو اگر اللہ نے اس دنیا میں بھیجا تو اس کو کسی پرپس کے لیے بھیجا نا، کہ اس نے یہاں بھی کمانا ہے، اچھائی کا پھیلانا ہے، اور آخرت کے لیے بھی اس نے بنانا ہے۔ تو جب تک آپ یہ شکر گزاری اللہ کی اور بندوں کی نہیں کریں گے تو تب تک آپ پھر بھی کامیاب نہیں، کیونکہ وہی لوگ جو ہیں آپ کے لیے مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ پھر دوسروں کے ساتھ مل کے ان کی ہیلپ کریں، سپورٹ کریں، ان کو اپنی ٹیم بنائیں۔ میں حذیفہ سے اس دن بھی بات کر رہا تھا کہ انہوں نے بڑا اچھا کیا کہ گیسٹ پوسٹ وغیرہ آنی شروع ہو گئی ان کے پاس، اور ٹیم بنتی جا رہی ہے، آپ لوگ جیسے آج شامل ہو، تو یہ بڑا اچھا ایک اللہ تعالیٰ کا ایک احسان ہے کہ ینگسٹر کی ٹیم جو ہے نا یہ جمع ہو رہی ہے، اور ایک دوسرے کے دستوں بازو بنیں گے۔ دنیا میں مائکرو بزنسز اور SME بزنسز اسی طرح ڈیولپ ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے علاقوں میں جو پروڈکٹ ہے ان کو سپورٹ کریں، ایک دوسرے کی چیزوں کو دوسرے شہروں میں پروموٹ کریں۔ بہت سارے ایسے وسائل ہیں کہ جو بچے 35-40 ہزار 30 لاکھ اور 40 لاکھ دے کے جب کہ سمندروں میں ڈوب کے مرتے ہیں، ان کی بجائے اگر آپ 4 لوگ جو ہیں وہ 30 لاکھ کا یا 20 لاکھ کا بھی ایک پول بنا کے کوئی کاروبار شروع کر لیں، لوگوں کو نہیں دیکھیں کہ لوگ جو ہیں وہ باہر جا رہے ہیں، لوگوں کا یہ ہو رہا ہے، یہ ایک بھیڑ چال ہوتی ہے جو مایوسی کا ایک جس کی وجہ ہوتی ہے۔ لیکن اگر آپ کے اندر اللہ نے صلاحیت دی ہے، ٹیلنٹ ہے، تو آپ اپنی جنگ اپنے گراؤنڈز پہ لڑیں۔ میری عمر بھی ابھی دیکھیں نا، پردیس میں کتنے سالوں سے ہم رہ رہے ہیں، لیکن دل کبھی مطمئن نہیں ہوا۔ وطن سے وہ محبت مجبوریاں لے کے آتے ہیں، آف کورس آپ بھی ہیں، لیکن آپ اپنے اندر وہ سکلز لے کے آئیں، وہ ڈیولپڈ پرسنالٹیز لے کے آئیں تاکہ آپ کی ویلیو یہاں ٹھیک لگ سکے۔ ایسے ہی راہ اٹھ کے لوگ آگے، ہم دیکھیں نا خلیج کے اندر، جاپان کے اندر، وہاں پہ بہت سارے ملکوں میں پاکستان سے لوگ آ کے بھیک مانگ رہے تھے، تو اس کی وجہ سے کیا ہوا، ان سب لوگوں نے بین کر دیا ویزاز، تو یہ ایک نئی مشکلات شروع ہو گئی۔ پھر وہاں سے لڑکے آتے ہیں جو تعلیم یافتہ نہیں ہوتے، وہ گھروں کے اندر بیٹھ کے یہاں فراڈ کالیں کرتے ہیں، فراڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ بھی ایک بڑا قومی بدنامی ہونے کے علاوہ، کیونکہ ہمیں بدنام کرنے والے بہت زیادہ ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ بیکاری بننے کی سوچ سے نہیں آئے، آپ ایک کنٹرولنگ پوزیشن، مینیجریل پوزیشن یا اچھے جابز کے اوپر جہاں پہ آپ کو آپ کے پاکستان کے حوالے سے جانا جائے یا پاکستان کو آپ کے حوالے سے جانا جائے، اس طرح کی شخصیات کو ڈیولپ کر کے لے کے آئیں۔ اچھا، اس کے بعد میں اگر کچھ مثالیں دوں آپ کو کہ وہ لوگ کون تھے جنہوں نے اپنے آپ کو ڈسپلن کیا، اور جو ریئل لائف کی جو ایگزامپلس ہوتی ہیں اس میں نیلسن منڈیلا تھا،
وہ اپنی لگن میں 27 سال اس نے جیل میں کاٹی، لیکن اس نے اپنے جو اس کے ویلیوز تھیں یا اس کا جو سٹانس تھا اس نے نہیں بدلا، اس پہ کمپرومائز نہیں کیا۔ اور آج کے دور میں آپ کے پاس میں بھی کچھ لوگوں کو برا لگے، لیکن عمران خان آپ کے سامنے ایک اس طرح کی پرسنالٹی ابھی نظر آ رہی ہے کہ دیکھو وہ کتنی تکلیفوں کے باوجود بھی ڈٹا ہوا ہے۔ تو میں اس کو پولیٹیکل اینگل سے نہیں دیکھیں، ایک پرسنل ایک بندے کی جو کمٹمنٹ ہے اس سے سیکھنے کے لیے میں کہنا چاہ رہا ہوں۔ اس طرح ایک ٹونی رابنسن امریکن موٹیویشنل اسپیکر ہے، تو اس کے دفتر کے لوگ میرے پاس آئے تھے، اور آپ یقین کریں کہ جو آپ دیہاتوں میں رہ کے بچے کر رہے ہیں نا، میں دیکھتا ہوں یوٹیوب سے یا انسٹاگرام پہ یا یہ کیا ہوتا ہے آپ کا ٹک ٹاک، تو وہ بچے بہت بریلینٹ کام بھی کر رہے ہیں، لوگ کچھ تو بالکل ہی کچرا کر رہے ہیں، لیکن بہت سارا ٹیلنٹ ایسے نظر آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ اتنی صلاحیتیں دی ہیں، تو وہ اس کو اپنے آپ کو پروموٹ بھی کر رہے ہیں۔ تو ٹونی رابنسن کی جو سیکرٹری تھی میرے پاس بیٹھی تھی، تو جب اس کے کورسز کے اوپر بات ہوئی تو میں نے اس کو بتایا کہ میں اپنے بچوں کی کیسے ٹریننگ کرتا رہا ہوں پاکستان میں یا کچھ، تو وہ بڑے خوش ہوئے، انہوں نے بھی جو اپنے دفتر بلایا مجھے، حالانکہ وہ ورلڈ وائڈ 20-30 ہزار لوگوں کو وہ سکھانے والے، لیکن آپ کے اندر یا آپ کے گاؤں میں جو خوبصورتی ہے یا آپ کے شہر میں جو خوبصورتی ہے یا آپ جو کچھ بول سکتے ہیں، کسی سے سیکھ سکتے ہیں، کسی کو آپ سکھا سکتے ہیں، وہ آپ کے ماحول کے مطابق ہوگا۔ میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں آپ سے ایک نارمل وے میں آپ کو وہ چیزیں سمجھانی چاہوں جو آپ کو سمجھ آئیں، اسی لیے میں کرکٹ کا حوالہ دے رہا ہوں یا دوسری چیزوں کا حوالہ دے رہا ہوں۔ پھر ایک اور چیز ہوتی ہے کہ آپ نے جب ایکٹیویٹیز کو پروموٹ کرنا ہے نا، جو اب آپ نے کامیابی حاصل کرنی ہے، آپ چاہتے ہیں آپ کچھ کر کے دکھائیں، وہ میں مثال دیتا ہوں نا کہ وہ یہ جو رات کو ایک کیڑا بولتا ہے نا، وہ اس کو کہنا بولتے ہیں پنجابی میں، وہ ٹیں کر کے جو رات ساری شور کرتا رہتا ہے، وہ گرانوں میں ہوتا ہے۔ اور ایک ہوتا ہے کہ کرنا بولتے ہیں، جو یہ سرگودا یا جہاں پہ یہ مالٹے اور سنترے ہوتے ہیں، تو وہاں پہ نا وہ اس کا پھول جو ہوتا ہے نا، اس کی خوشبو ہوتی ہے، جیسے سورہ صف میں آتا ہے نا کہ آپ وہ بات کرتے کیوں جو آپ پوری نہیں کرتے۔ اسی طرح وہ کہنا جو ہوتا ہے وہ رات کو شور تو کرتا ہے، لیکن اس کے مقابلے میں وہ خالی شور ہی ہوتا ہے، لیکن اس کے مقابلے میں جو پھول ہوتا ہے نا، اس کی خوشبو زیادہ ہوتی ہے۔ کرنا جو ہے مطلب کہنا اور کرنا، یہ اس کو میں سمجھانا چاہ رہا ہوں۔ تو آپ جو ہے نا وہ کرنا بنے، آپ کے اوپر جب پھل بھی آئے تو وہ لوگوں کے لیے صحت کا موجب بنے، خالی شور نہیں۔ قرآن میں ہمیں بار بار ان چیزوں کو سمجھایا گیا، ڈسپلن کیا گیا۔ پھر آپ اپنا جب ایک ویژن بنا لیں، گھروں میں سٹیکر لگائیں، آپ لکھ کے رکھیں، دروازوں پہ لکھیں، کھڑکیوں پہ لکھیں، جہاں مرضی آپ جو اچیو کرنا چاہتے ہیں اس کو ایسا رکھیں کہ آپ کو ہر طرف سے جو ہے نا وہ نظر آئے۔ جیسے اشفاق احمد صاحب نے ایک جگہ وہ جو لائٹ ہاؤس ہوتا ہے نا، جو سمندروں کے کنارے ہوتا ہے، اس کے اندر انہوں نے ایک دیے کی مثال دی کہ وہ ایک دیا ہوتا ہے، اس کی ارد گرد جو ہوتے ہیں نا وہ آئینے لگے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے 25 کلومیٹر تک اس کی لائٹ جاتی ہے۔ تو آپ بھی ایک مینارہ ہو اپنی ذات۔ جب ہم رب العالمین کہتے ہیں نا، تو آپ بھی ایک دنیا لے کے گھوم رہے ہو اپنے دماغ کے ساتھ، تو وہ دنیا ایک بہت بڑی دنیا ہے۔ انسان کو ہم اگلا جو ایک سیشن کریں گے اس میں میں انہی چیزوں کو دکھانا چاہتا ہوں کہ انسان کتنا عظیم ہے، لیکن اگر اس کو اپنی حالت کے نہیں پتا کہ اس کے اندر اللہ نے یہ کیا احسن تقویم کیا ہے اس کی، تو وہ پھر تو ایک عام جانور کی طرح زندگی گزار کے کتنے لوگ دن میں مرتے ہیں اور کتنے پیدا ہوتے ہیں۔ تو آپ نے اپنے ویژن کو پروموٹ کرنا ہے تو لکھیں، اس کو ڈسکس کریں اپنے گھر والوں کے ساتھ، دوستوں، یار میں نے یہ کرنا، میں نے وہ کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ ڈیلی اس کے اوپر اپنی توجہ رکھیں، آپ نے کیا کر لیا ہے، کتنا کر لیا ہے۔ آپ دیکھیں نا، یہ جو گیمز ہوتی ہیں یہ بھی ہمیں سکھاتی ہیں۔ آپ لوڈو کھیلتے ہیں تو آپ نوٹ کرتے رہتے ہیں کہ میرا چھکا آئے گا تو یہ ہوگا، آپ کے ذہن میں پہلے گیم چل رہی ہوتی ہے، وہ پھینکنے سے پہلے، ڈائس پھینکنے سے پہلے جو ہے۔ اسی طرح آپ کرکٹ کھیلتے ہیں تو اب تو یہ آپ کے پاس اسکور بورڈ ہوتا ہے، جب ہم کھیلتے تھے تو ہماری گیم ہمارے دماغ میں چل رہی ہوتی، اتنے رن چاہیے، ہم نے یہ کرنا وہ کرنا۔ جب تک آپ یہ چیزیں اپنے دماغ میں نہیں بٹھائیں گے، جنون پیدا نہیں کریں گے، تب تک آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ یہ میں کو مار کے ایک دفعہ چڑھ جائیں اور حملہ آور ہو جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ اس کے لیے پھر آپ نے وہ چیلنج اگر کرنا ہے اور چیلنج آپ کر کے دکھانا چاہتے ہیں دنیا میں اپنا نام، تو پھر آپ اس کے لیے جو ہے اپنے اندر وہ اسکل سیٹس بنائیں، وہ پیدا کریں۔ جب آپ وہ پیدا کر لیں گے تو آپ کے لیے چیزیں بہت آسان ہوتی ہیں۔ چھت پہ چڑھنا مشکل ہوتا ہے، لیکن اگر سیڑھی مل جائے تو وہ آسان ہو جاتی ہے۔ اسی طرح آپ اپنے ارد گرد والنٹیئر ورک کریں۔ آپ کے پاس تعلیم ہے تو آپ بچوں کو سکھائیں، آپ کے پاس کوئی اور اسکل ہے تو وہ سکھائیں لوگوں کو۔
آپ جب وہ کریں گے تو اس میں بھی آپ کے لیے خیر بنے گی، آپ کی ٹیمز بنے گی۔ تو وہ جو کامیابی ہے نا، وہ پریکٹیکلی آپ اس کے لیے کوشش کریں، اپنے لیے ماحول بنائیں۔ کوشش یہ کریں کہ آپ ڈیلی اپنی پروگرس جو ہے اس کو نوٹ کریں، لکھیں، پوائنٹس لکھیں کہ آپ نے اتنا کچھ کر لیا ہے، آپ نے اتنی پروگرس کر لی ہے، آپ نے اس کو اس طرح کرنا ہے۔ کے پی آئیز کا آپ کو پتا ہوگا کہ آپ نے کچھ کرنے کے لیے کیا کیا ان اہداف کے ساتھ کس طرح کیا جا سکتا ہے۔ جیسے چھت پہ چڑھنے کے لیے سیڑھی ہوتی ہے نا، اسی طرح آپ نے وہ سارے جو چیزیں ہیں نا ان کو آپ نے مہیا کرنا اپنے لیے۔ وہ اسکل سیٹ کے ذریعے بھی ہو سکتا ہے، دوسروں سے مشورہ کر کے بھی ہو سکتا ہے، دوسروں سے سیکھ کے بھی ہو سکتا ہے۔ تو کوہیرنس جو ہے، یہ جو ربط کا نظام ہے، وہ بہت امپورٹنٹ ہے لائف۔ میں نے آپ کو بتایا نماز، ہمارا تو دین کی ہر چیز جو ہے نا اور کائنات کی ہر چیز جو ہے وہ ڈسپلنڈ ہے، وہ سارا ایک سسٹم ہے، اس میں ایک بھی چیز ادھر ادھر ہو جائے نا تو وہ ساری گڑبڑ ہو سکتی۔ اگلی اگر میں تھوڑی سی چیز آپ کو یہ سمجھا دوں کہ بہت سارے لوگ جو ہوتے ہیں نا ان میں کمپلیکسز ہوتے ہیں کہ یا جو ماحول ہوتا ہے ان کو ڈسکریج کرتا ہے، یا ان کے اندر ڈیو ٹو سم ریزنز جو ہے نا فیملیوں میں تعلیم نہیں ہوتی، تو وہ ایک کمپلیکس ہوتا ہے، انفیریٹی کمپلیکس ہوتا ہے۔ اس میں بھی میں اپنی ایگزامپل دیتا ہوں کہ میں، جیسے میں نے کہا، میں نے ڈکشنریاں رٹی، میں انگریزی بولتا تھا سب کچھ۔ پہلی دفعہ جب میں یہاں آیا تو میں گورے کے پاس انٹرویو کے لیے گیا تو وہ انگریزی بولتا رہا، مجھے اس کی کوئی سمجھ نہیں آئی کیونکہ میں تو پاکستان والی انگریزی بولتا تھا۔ آج آپ لوگوں کو کورسز فری اویلیبل ہیں، کنورسیشن کلاسز آپ کو اویلیبل ہیں، آپ کو یوٹیوب یا اور ذرائع سے بھی مل سکتی ہیں، آپ کے پاس کتابوں کی فری پی ڈی ایف لائبریریز ہیں، آپ سیکھیں، پاڑ دیں کتابوں کو، چڑھ جائیں ان کے اوپر، اپنے جو ہاتھی نہ چڑھا دیں ان کے اوپر۔ پھر لیکن وہ کیا کمپلیکس تھا، وہ یہ تھا کہ میں نے اس سے کہا بھائی مجھے تو یہ جس طرح تم بول رہے ہو اس طرح نہیں آتی، میں تو پاکستانی سٹائل میں انگریزی بولتا ہوں۔ تو پھر اس نے کہا کہ ایسا کرو برٹش لائبریری جاؤ، اس میں لائبریری اور ٹیچنگ سینٹر میں جاؤ۔ تو میں وہیں سے نکلا، سیدھا ادھر آ گیا۔ اب وہاں گورا ایک اور بیٹھا ہوا تھا، تو میں نے اس کو کہا کہ میں اس طرح ٹیسٹ دینے کے لیے آیا ہوں تو مجھے فلاں جگہ سے ریکمینڈ کیا گیا۔ تو اس نے کہا ٹھیک ہے، اس نے مجھے ٹیسٹ دیا کہ یہ کر کے اب ہمیں دو 20 منٹ ہے۔ تو چونکہ میں پاکستان میں جو والنٹیئر ورک ہے نا، میں اس کی بات آپ کو اس طرف لے کے جانا چاہ رہا ہوں کہ چونکہ میں بچوں کو وہاں فری پڑھاتا تھا یا میں پڑھنے کا شوق تھا، تو وہ جو گرامیٹک یا پریسی رائٹنگ میں کرتا تھا اس کی وجہ سے وہ جو پیپر دیا تو وہ میں نے 20 منٹ کی بجائے وہ میرے خیال میں 7 یا 10 منٹ میں حل کر کے دے دیا۔ تو اس نے نمبر دیا تو کہتا تو یہاں کیوں آیا؟ تو میں نے کہا مجھے بولنے میں پتہ نہیں کچھ ہیزیٹیشن۔ اس نے کہا ہیزیٹیشن ہے نا، یہ تو تم عام ٹیچر سے بھی اچھے تم نے فوراً حل کر دیا ہے، لوگ تو بہت ٹائم لیتے ہیں۔ تو مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کے اندر ٹیلنٹ ہوتا ہے، آپ کے اندر ایک فیریئر کمپلیکس ہوتا ہے، اس کو آپ شانٹ آؤٹ کریں، اس سے جان چھڑائیں تو آپ آسان ہو جائیں گے۔ میں نے جب کمپیوٹر پروگرامنگ کا ایگزام دیا تو مجھے یہ ڈاؤٹ تھا کہ شاید میں پاس نہیں ہوں گا، لیکن جب میں نے دیا تو میرے جو مارکس تھے نا وہ 100 میں سے 90 آئے۔ تو وہ کیا تھا، سیلف کانفیڈنس جو ہوتا ہے نا اس کو آپ بلڈ کریں۔ اور وہ اسی طرح ہو سکتا ہے کہ اللہ کی ذات کے اوپر آپ کا یقین ہے، آپ کا اللہ ہے، وہ مدد کرے گا، آپ محنت کر رہے ہیں، جنون ہو رہے ہیں، اور آپ اپنے ہدف کو اچیو کرنے کے لیے، مقصد کے لیے آپ سنسیر ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو مدد آئے گی۔ باقی جو میں آخری میسج میرا یہ ہے، ایک لائن، کہ اللہ کی جو سسٹم ہے نا کائنات، اس کے اوپر بیٹھ کے غور کریں تو آپ کو اپنا آپ بھی جو ہے نا وہ سنبھالنا آ جائے گا۔ اس دور میں فی زمانہ یہ چیزیں آسان ہیں سر جی۔ آج کے دور میں آپ نے 1-1.5 مہینے کے اسکل کے اندر، اسکل سیکھنے کے اندر آپ کما سکتے۔ وہ پرانا زمانہ ختم ہو گیا۔ اب آپ نے آلو تو نہیں بیچ رہے نا، اگر لیٹ سے ایک میں کموڈیٹی تو نہیں بیچ رہے نا، آپ اپنی اسکل بیچ رہے ہیں، مینٹل جو آپ کی گروتھ ہے وہ ہوئی ہے اگر، تو آپ آن لائن کتنا آپ پاکستان سے جو ہے وہ کرتے ہیں، لوگ آؤٹ سورس ہوتا ہے وہاں پہ، ٹھیک ہے نا۔ لیکن حالات خراب ہوں گے تو اس کے اندر ہی سروائیو کرنا تو زندگی ہے نا۔ اس کے اندر وہی تو مردانگی ہے کہ آپ ڈٹیں اور اپنے حالات کو اپنے اختیار میں کریں۔ حالات کا مرکب نہیں راکب ہے قلندر، یہ بھی اقبال نے بات کہی ہے کہ وہ حالات کے اوپر وہ نہیں کرتا ہے، بھروسہ نہیں کرتا، وہ حالات کے اوپر خود بیٹھتا ہے، حالات کو اپنی گرفت میں لیتا۔ تو آپ لوگ محنت کر رہے ہیں، انشاءاللہ ارلی ارننگ ہو سکتی ہے۔ اس کے لیے میرے پاس کافی سارے کورسز پڑے ہیں۔ میں جو کہ بینک میں کمپنیوں کے اپروولز کرتا تھا یا میں ان کو وزٹ کرتا تھا، ان کو ہم آئیڈیاز دیتے تھے کس طرح گروتھ ہوتی ہے۔ تو کوئی بھی اگر
اس سلسلے میں آپ سے رابطہ کرے یا مجھے رابطہ کرنا چاہے تو ہم تو انشاءاللہ کھلے ہیں اس کے لیے. ہم تو چاہتے ہیں لوگ کام کریں. مائکرو بزنسز ہیں, ایس ایم ایز ہیں, کس طرح کیا جا سکتا ہے, کیا ویلیوز ہونی چاہیے, کس طرح آپ اپنے آپ کو ورلڈ اوور جو ہے نا, وہ لوگ چھوٹے چھوٹے کاموں سے کہاں نکل گئے. تو ہو سکتی ہے آئی ٹی کے اس دور میں تو ہر چیز ممکن ہے نا. آپ لوگ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. ایس بی این کا مجھے بہت اچھا لگتا ہے جب آپ ٹارگیٹس آپ کے دیکھے. میں نے ابھی آپ کی ویب سائٹ بھی دیکھی. تو ریئلی آئی ایم پراؤڈ آف یو گائز, the way you are doing all these things. چلیں, تھینک یو ویری مچ. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم.